बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम क्रॉस फायर के साथ उमर शरीफ लगारी हाजिर खिदमत है। नाजरीन करामी, वीकेंड पे कुछ ऐसी चीज़ें अनप्रेसिडेंटेड देखने को मिली जिसका डर था, और बहुत सारे हमने इस हवाले से प्रोग्राम पिछले वीक में किए भी थे, और डिफरेंट क्रिटिक्स का इसमें डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू था कि जिस हवाले से जिस तरीके से अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट या CIA या पेंटागन जिस तरीके से वो असेस कर रही थी कि हम अगर नेगोशिएशन के मामले के अंदर जो है, अगर हमें कोई ऐसा बिहेवियर नहीं बनता जो कि डोनाल्ड ट्रंप की तमाम जो ख्वाहिशात हैं उन पर पूरा नहीं उतरते, मीनिंग बाय कि वो जो न्यूक्लियर अपना इनरिचमेंट करना चाहते हैं या कि बैलिस्टिक मिसाइल्स का प्रोजेक्ट है उसकी कंप्लीशन की तरफ जाना चाहते हैं ईरान गवर्नमेंट, तो इसमें यह है कि हम फिर किसी भी किस्म का जो है वो हम वहाँ पर हमला कर सकते हैं। लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप बोर्ड ऑफ पीस की बात करते हैं, जो डोनाल्ड ट्रंप अमन मुआहिदे की बात करते हैं, उन्होंने ये किया कि बहरीन के अंदर जो अंडर नेगोशिएशन मामले में उन्होंने एक टारगेटेड जो है वो हमला कर दिया इजराइल के साथ मिलके, जिसके रिपरकशंस में आपने देख लिया होगा कि उनके ईरान के हाई ऑफिशियल्स जो हैं, वहाँ के जो ऑफिशियल्स हैं उनको शहादत वहाँ पे उन्होंने नोश की, जिसमें आयतुल्लाह खामनाई साहब और दीगर जो है वो वहाँ के जो डेलीगेशन थी वहाँ पर उनके कंपाउंड में वहाँ पर हमला हुआ। तो मीनिंग बाय ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है इस वर्ल्ड रिजीम के अंदर, और जहाँ हम एक डिबेट करते हैं यूनिपोलर डायमेंशन की और मल्टीपोलर डायमेंशन की, उसमें ये चीज़ साबित हो गई है कि अभी वर्ल्ड डायमेंशन जो है वो स्टैंड कर रही है यूनिपोलर में, जहाँ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की सुप्रीमेसी नज़र आ रही है। यहाँ पर डिफरेंट कंट्रीज़ का डिफरेंट स्टांस है, जिसमें अगर आप देखें कि बोर्ड ऑफ पीस की बात करें या ब्रिक्स को देखें, उसमें अगर बोर्ड ऑफ पीस के बहुत सारे ममालिक इसका हिस्सा नहीं बने बोर्ड ऑफ पीस का, उसकी वजह यह भी थी कि उनके पास ये ग्राउंड था कि हाँ जी यूनाइटेड नेशन के मुतबादिल बोर्ड ऑफ पीस लाया जा रहा है, तो हम तो यूनिपोलर के ख्वाह नहीं हैं, तो हम तो मल्टीपोलर की बात करते हैं, तो हम उसका हिस्सा नहीं बनेंगे। अब जब डोनाल्ड ट्रंप ने, जब इंटरनेशनल एब्सकॉन्डर नेतन्याहू ने ये जो फ्रिवलस किस्म की कार्रवाई डाली है, उसके बाद अब क्या रिपरकशंस होंगे इस दुनिया के ऊपर, कौन सा मुल्क किस ब्लॉक का हिस्सा बनेगा, यह सबसे बड़ा सवालिया निशान है। जब ये हमला होता है तो उसके बाद जिस तरीके से रिटेलिएशन की है ईरान ने, वो सबसे बड़ी जो है वो मेरे ख्याल में वो भी अनप्रेसिडेंटेड है। ये चीज़ भी एक्सपेक्ट जो है ना वो वर्ल्ड कम्युनिटी कर नहीं रही थी, खासतौर पे मैं इजराइल की बात करूं या डोनाल्ड ट्रंप की बात करूं। इसमें डिफरेंट जो है वो उन्होंने हिकमत अमली अपनाई है, जिसमें हिकमत अमली प्रायोरिटी पे ये जो मुख्तलिफ ज़राए बताते हैं या बैन अल-अक़वामी जरीदे बताते हैं कि उन्होंने जो है वो एक ये हिकमत अमली अपनाई है कि जो भी मिडल ईस्ट के अंदर मिलिट्री बेसिस हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, उनको जो है वो निशाना बनाकर, क्योंकि वहाँ वो ही बेसिस हैं जो खासतौर पे ईरान के खिलाफ इस्तेमाल हुई हैं। उसके साथ साथ उन्होंने तल अबीब तक भी, इजराइल तक भी अपने मिसाइल दागे हैं। अभी तक के इत्तलात के मुताबिक वहाँ पर भी बहुत सारी एट्रॉसिटीज़ हुई हैं। और अगर मैं बात करूँ ईरान के अंदर टिल टुडे, क्योंकि डिफरेंट सोर्सेज जो हैं वो डिफरेंट अदाद शुमार बता रही हैं, लेकिन मजमूई तौर पर जो अप्रॉक्सीमेटली मैं बात करूँ तो तकरीबन 550 से अबव जो है वहाँ पर जो अफराद हैं वो शहीद हो चुके हैं। अपकमिंग इसमें क्या होने जा रहा है, पाकिस्तान का इस पे क्या स्टांस है। पाकिस्तान ने जो वहाँ पर ऑफिशियल्स पे टारगेटेड जो हमला हुआ है उसको कॉन्डेम किया है। दूसरी जानिब उन्होंने अपने मुस्लिम बरादर ममालिक सऊदी अरबिया, UAE, उनको भी कॉल्स करके वज़ीर आज़म साहब ने कॉन्डेम किया, क्योंकि वहाँ पर भी एक जो है वो अनार्की की सिचुएशन, अलार्मिंग सिचुएशन बनी हुई है। UEA के एयरपोर्ट तक वहाँ पर जो है वो हमले हुए। तो ये एक बहुत बड़ा एक अलमिया है जिसमें एक बहुत सारी प्रेडिक्शंस वर्ल्ड वॉर 3 की भी की जा रही हैं। और जब आज की अगर मैं आपको लेटेस्ट बताऊं तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को और इजराइल को ईरान की जानिब से ये वाज़े कह दिया गया है कि हम किसी भी नेगोशिएशन का हिस्सा नहीं बनना चाहते, और जिस तरीके से उन्होंने हमला किया है अब उनको मुकम्मल तौर पर उसका जवाब दिया जाएगा, जिसमें हम देखते हैं कि कौन से ममालिक ईरान के साथ होते हैं, कौन से ममालिक इजराइल और अमेरिका के साथ होते हैं। हिजबुल्लाह ने भी लेबनान से जो है वो इजराइल पर हमले कर दिए हैं। उसके बाद लेबनान में भी रिटेलिएशन जो है फिर इजरायली हुकूमत की जानिब से किया गया है। इसी हवाले से डिटेल गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में कर्नल सैफ कुरैशी साहब हैं, जनाब मियां सैफुर रहमान साहब हैं और वाई वीडियो लिंक अब्दुल रहमान साहब हैं। वेरी वार्म वेलकम टू द प्रोग्राम। सर कर्नल साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे आगाज़ करूंगा, जब हमने पिछले प्रोग्राम भी किए थे तो इसमें आपने भी ये वाजे कहा था, और बहुत सारे ऐसे क्रिटिक्स हैं जिन्होंने ये वाजे कहा कि देयर इज़ अ नथिंग पॉसिबिलिटी कि ईरान पर कोई हमला होगा। ईरान तो अपने आप को बड़ा स्ट्रॉन्ग कर चुका है, तो अब नेगोशिएशंस भी हो रही हैं, जिसमें बहरीन में जिस तरीके से हो रही थी या बहुत सारे
ممالک خاص طور پہ مڈل ایسٹ کے یہ چاہتے تھے کہ یہ حملہ ہو ہی نہ، ٹھیک ہے، کیونکہ مڈل ایسٹ کا جس طریقے سے اگر میں بات کروں اسٹریٹ آف ہرمز کی ہم بات کریں، جس طریقے سے اس کو بند کر دیا گیا، تو اس وقت تیل کی اور دیگر جو بھی ٹریڈ کے حوالے سے بات کریں تو بہت زیادہ جو ہے ان کو ڈیفیکلٹیز فیس کرنے پڑیں گے، خاص طور پہ مڈل ایسٹ کو. تو یہ پاسبل کیسے ہو گیا، یہ کیوں انہوں نے کیا ہے؟ کیا ان کو اپ کمنگ اس کے ریپرکشنز کا اندازہ نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب دیکھیے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو ٹرمپ اور اسرائیل اور ساتھ انڈیا اس ٹرائنگل نے یہ جو ایڈونچر کی ہے اس کے کانسیکوینسز بڑے سیریس ہوں گے. ہمارا خیال تھا کہ یہ ساری وار گیمنگ جب کریں گے، جب کر رہے ہوں گے امریکن اور CIA اور سینئر ملٹری کمانڈ، ان کو وہی بتائے گی جو ہم بتا رہے تھے کہ ان کو اس وقت ایران کے اوپر حملہ نہیں کرنا چاہیے. اس کی بڑی اسٹرانگ ریزن تھی، سب سے بڑی ریزن تھی کہ ان کو حاصل وصول کچھ نہیں ہونا. یہ مڈل ایسٹ سے $1 ٹریلین لے کے جا رہے ہیں ہر ایک سے. ادھر جو ڈالرز کی لوٹ مار شروع ہے اور جس طریقے سے یہ سارے مڈل ایسٹ میں اپنے بیسز بنا کے بیٹھے ہوئے تھے اور تمام بیسز کا یہ جرگا ٹیکس لے رہے تھے، وہ سارے کا سارا الٹ جانا ہے. جب یہ حملہ ایران پہ کریں گے تو ایران کی اناؤنس پالیسی یہ تھی کہ وہ ان کے بیسز کو اڑائے گا. یہ ہر مڈل ایسٹ کے حکمران کو پتہ تھا اور ان کو بھی پتا تھا کہ ان کی اپنی سیلف ڈیفنس ان کے پلے کچھ نہیں ہے. وہ مانگے تانگے کہ امریکہ کے دبکے اوپر ہی بیٹھے ہوئے تھے. کچھ امریکہ نے ان کو ڈرایا ہوا تھا، دمکایا ہوا تھا، کوئی ان سے وہ جگہ ٹیکس لے رہا تھا اس بہانے سے کہ وہ ان کو سیکیورٹی دے رہا تھا. وہ ان حکمرانوں کو جو کہ کنگ شپ کے نام پہ کام چل رہا تھا، ان تمام کی پروٹیکشن کا ٹھیکیدار امریکہ تھا اور اسرائیل تھا. کچھ تو ان میں سے UAE. جب مڈل ایسٹ کو یہ اندازہ تھا تمام مسلم ممالک کنٹریز کو کہ پھر ملٹری بیسس پہ حملہ ہوگا اور ان کو یہ ہرڈل فیس کرنی پڑیں گی، تو پھر یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ بڑی قربت ہے. جی میں عرض کرتا ہوں. دیکھیے، اور انہوں نے سب نے اناؤنس بھی کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ٹرمپ کو اور اسرائیل کو منع بھی کیا اور اناؤنس بھی کیا کہ ہماری بیسز استعمال نہیں ہوگی. مگر جب یہ وار شروع ہوئی تو ان کی بیسز تو کھل کھلا کے استعمال ہو رہی ہیں. ابراہیم لنکن جو ان کا ایئر کرافٹ کیریئر کھڑا ہے، اس نے صرف ایک والی دی ہے، اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ گئے. جب اس پہ کاؤنٹر میزائل گئے ہیں اور ایک میزائل لگا ہے، وہ اسی وقت میدان چھوڑ کے پیچھے بھاگ گئے. باقی تو ساری کی ساری جتنی وار فیئر ہے وہ ان تمام بیسز کے اوپر ماؤنٹ ہو رہی تھی. اور جب یہ ایران نے بھی دیکھا کہ سارے بیسز ایکٹیویٹ ہو کے ادھر ہی سے حملے ہو رہے ہیں، تو کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ پھر لحاظ کرتا. کیوں لحاظ کرے جب یہ سارے اکٹھے ہو کے نہ انہوں دین اسلام کا، نہ ان کو رمضان کا، نہ ان کو اخلاق کا، نہ ان کو ہمسائیگی کا، نہ ان کو قرآن شریف کی احکام کا کہ آپس میں تفرقہ نہ کرو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، انہوں نے سب کو جب وائلیٹ کیا تو پھر ایران کو تو حق حاصل ہے کہ جدھر سے فائر آئے ادھر واپس جواب دے. میں یہ کہوں گا کہ اس وقت جو صورتحال ہے، پھر دوسری سیناریو یہ تھا ان کا کہ شاید ایران بہت کمزور ہو گیا ہوا ہے ملٹری پوائنٹ آف ویو سے، اور یہ جائیں گے، یہ سیٹیاں مارتے ہوئے، برگر کھاتے ہوئے جا کے رجیم چینج ہوگا، اور یہ جا کے رجیم چینج نہیں ہوگا. شہادت لینے والے نے ان کو پتا تھا، شاید ان کو پتا تھا، ان کو بتا دیا گیا تھا، انٹیلیجنس رپورٹ ان کو پتا تھی کہ وہ اس کمپاؤنڈ میں نہ رہیں. وہ کمپاؤنڈ ویل اناؤنس تھا جدھر وہ رہ رہے تھے، میٹنگیں کر رہے تھے، سب کچھ کر رہے تھے. پرٹیکولرلی جب سیٹرڈے کی میٹنگ انہیں 10 بجے رکھی، منع کیا گیا کہ شفٹ کر لے کسی بندے، اور اس بندے کی للکار یہ تھی کہ میں ادھر ہی شہادت نصیب کروں گا. انہوں نے اپنے نائب مقرر کر دیے تھے، سسٹم پیچھے ان کا ٹھیک تھا، اور اللہ نے اگر انہوں نے سوچا کہ میں اس وقت شہادت قبول کر کے اور میں اپنی فیملی سمیت اگر شہید ہو بھی جاتا ہوں تو یہ بھی ایک ایسی یادگار ہوگی مسلمانوں کے لیے اور شیعہ حضرات کے لیے اور قوم کے لیے کہ کوئی طاقت ان کو شکست نہیں دے سکتی. بالکل. ابھی بھی آپ دیکھیے آج کے دن میں 3
F-15 लेटेस्ट एयरक्राफ्ट यूएस के कुवैत में बिल्कुल वो डिस्ट्रॉय हुए। बेशक वो के वो सेल्फ फ्रेंडली वॉर के उसमें किस तरीके से कहा जा रहा है? वार शुरू है, वो फ्रेंडली हो या अनफ्रेंडली हो, गिरने वाले तो गिर गए, वो तो गिनती होगी और ईरान के हक में होगी। ठीक है। किसको अभी ये स्टोरी पता है कि उसको क्या लगा और तीनों को क्या झटका लगा, और ये फ्रेंडली फायर कहना आसान है। अगली बात सर, मैं आपकी तरफ आता हूँ कर्नल साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ, थोड़ा पॉइंट ऑफ व्यू मियां साहब का भी ले रहे हैं। मियां साहब सर आप बताइएगा कि ये कैसे पॉसिबल कैसे हुआ है? मेरा सवाल तो एक सिंपल सा है कि जब हम कहते हैं जी जहाँ बैलिस्टिक मिसाइल्स की बात करते हैं, जहाँ ईरान को कहा जाता है कि जी वो अपने दिफा में इतना कमज़ोर है नहीं जितना उसको समझा जाता है, और मिडल ईस्ट को जब ये सामने रिपरकशंस नज़र आ रहे थे, देन हाउ इट इज़ पॉसिबल? देखिए हम बात का लफ्ज बोलते नहीं कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज। देखिए पहले तो जो डिसीजन मेकर्स होते हैं ना हायर एशिलॉन्स किसी भी मुल्क के, खास तौर पे जहाँ पे सुपर पावर माइंडसेट पाई जा रही हो और मेजर पावर्स हो, जैसे अभी आपने यूनिपोलर वर्ल्ड का जिक्र किया, उसके जो हायर एशिलॉन्स होते हैं ना उनका माइंडसेट बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ होता है। जिस तरह के हम ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे बातें करते हैं कि जी यहाँ कुछ करेंगे ये नुकसान होगा, ये कुता अंदेशी होगी, उस वक्त उनके अंदर वही जो एक जज्बा होता है जिसके वो शराबूर होते हैं उसके नशे में कि जी हम बड़ी सुपर पावर हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राबी होगी हम ज़्यादा ताकत इस्तेमाल कर लेंगे और ज़्यादा ताकत से शायद हम चीज़ें हल कर लें। वो माजी के भी वो तजुर्बात को, वियतनाम का तजुर्बा, अफगानिस्तान का तजुर्बा, हर चीज़ को भूल जाते हैं। दूसरी ये बात है, एक तो सुपर पावर माइंडसेट जो चौधराहट का माइंडसेट है, हेजेमोनिक माइंडसेट, वो एक बहुत बड़ा रुकावट है अच्छे डिसीजंस में। और हम तो तजिया करते हैं ना कि उस तरह के जो नॉर्मल तरीके से, तो वहाँ तो वो एबनॉर्मलिटी पाई जाती है सोचों में और आपकी विजन में और आपकी स्ट्रेटजी में, और बल्कि फार साइटेडनेस होती नहीं है बल्कि कुता अंदेशी होती है, क्योंकि उनके अंदर उनका रीजन फॉर एग्जिस्टेंस माइट होता है, अच्छा ब्रूट फोर्स। दूसरा ये है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है ना वो एक चेहरा है, एक फ्रंट मैन है इस लॉबी का, बड़ी स्ट्रॉन्ग जूइश लॉबी की जरगमाल बनी या कांग्रेस, और कांग्रेस से ऊपर जो दुम चले जो है ना CIA, पेंटागन वगैरह, ये बहुत सारे दे आर द रियल पीपल, मोसाद भी शामिल करें, दे आर द रियल पीपल हु आर कॉलिंग द शॉट्स। तो बाज़ औक़ात अगर ट्रंप या ट्रंप की टीम जो क्लोज टीम है, अगर वो कोई इसके बरक्स भी फैसला कर रही हो तो वो फिर किसी ना किसी तरह मैनेज कर लेते हैं, वो तस्वीर का रुख ऐसा पेश करते हैं। माज़ी में ये देखा भी गया है कि जिन अमेरिकन सदर्स ने इजरायली लॉबी का हिस्सा बनने की कोशिश नहीं की, उसको थोड़ा डिफरेंट तो एक आध तो असैसिनेट भी हो गए थे। बिल्कुल हाँ, बल्कि ये तो कहा जाता है कि दुनिया के जो प्राइम सीक्रेट एजेंसीज है ना, सीक्रेट सर्विस लाइक CIA एंड मोसाद, वो अपने ही बंदों को बात कर या तो एलिमिनेट कर लेती हैं या उनको दबा देती हैं, मुस्तकिल डरा देती हैं। और बाज़ औक़ात ये भी होता है कि स्टेट की पॉलिसी कुछ हो रही होती है, यानी हुकूमत वक्त की, रियासत की तरजीहात और होती हैं, एजेंसियां अपने तौर पे हुब्बुल वतनी का एक लेबल लगा के कुछ और काम करा लेती हैं, और ये माजी में हुआ, इसमें अमेरिका ने भी माजी में सफर किया और उसका नतीजा आज हमने यहाँ देखा। अब जो बैकलैश आया तो थोड़ी सी होश आई कि जी ये हमने क्या कर दिया, लेकिन आप देखें ना कि वो डैमेज इज डन। एक दुनिया के अमन को देखें, वॉर जो है वो सिर्फ तबाही का नाम है, किसी की कम होगी किसी की ज्यादा। ठीक है, अगर आप बहुत ताकतवर हैं तो चले आपको कम हो जाएगा नुकसान, अगर आप कम ताकतवर हैं तो आपको ज्यादा हो जाएगा। लेकिन ये तवक्को करना कि जी जो दूसरा टारगेट है आगे सामने बैठा हुआ कि वो हमारा इजी प्रे है, हम जैसे चाहे वहां जाके रैंसैक कर लेंगे, ये नहीं है। जहां तक बात रिजीम चेंज की है ना, रिजीम चेंज में जो सबसे बड़ी रुकावट है, ये बात बिल्कुल सही है कर्नल साहब की कि जो शहादत का उन्होंने ब्रेस किया है खामिनाई साहब ने, उसने पूरी कौम को गैल्वनाइज कर दिया, और उनके अंदर तो पहले इंटेग्रेशन बहुत ज्यादा थी, यानी उस कौम के अंदर पहले एक जज्बातियत का एलिमेंट भी है, ठीक है, और प्लस इस शहादत से जो सोगवार कौम है, प्लस वो मजीद पॉलिश और ग्रूम हो गया और आपस में जेल हो गए। तो इसमें उसमें जो रिजीम चेंज की जी वो दरार नहीं नजर आ रही ना, वो मुझे वो वीकनेस नहीं नजर आ रही उनकी सोसाइटी में और उनके रैंक एंड फाइल में, कि जिसका फायदा उठा के रिजीम चेंज कर ले। इसलिए इंतहाई मुश्किल होगा, ये एक और एडवेंचर मिस एडवेंचर होगा जो सिरे नहीं चढ़ता नजर आ। ठीक है, पॉइंट आ गया। अब्दुर्रहमान साहब, जैसे मियां साहब कह रहे हैं कि इस एडवेंचर के बाद जो ये इंसिडेंट हुआ है, ठीक है, जो सानिया हुआ है, उसके बाद हम ये चीज़ ठीक चले, इसमें कोई दो राय नहीं है जी, ईरानी अवाम और ईरानी जो वहाँ पर हुकूमत है, पासदारानी इनकलाब, उनमें एक जो है वो एक और लहर जागी है, वो और ग्रूम हुए हैं।
لیکن مجھے ایک چیز بتائیں, ایک چیز آپ کا جذبہ ہے, ایک آپ انتھوزیازم آپ کا ہے, لیکن ایک ہے آپ کی اکوپمنٹس, ٹھیک ہے, آپ کے اعداد و شمار, آپ ملٹری انٹیلیجنس کتنی رکھتے ہیں, آپ ملٹری جو ہے اپنا سیلف ڈیفenس کتنا رکھتے ہیں, یا کتنا آپ جو ہے وہ آگے نقصان پہنچا سکتے ہیں. کرنٹلی جو سچویشن ہے, ایران ایک پوٹینشیل نیوکلیئر کنٹری ہے, ٹھیک ہے, ابھی تک اسٹیبلشڈ نیوکلیئر کنٹری نہیں ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس ٹائم پہ رائٹ ناؤ ان کی جو ریٹیلیشن ہوئی ہے, کیا یہ صرف پچھلے کی طرح کوئی سمبولکلی امیج ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب کی بار ایسا نہیں ہونے لگا, اب اس کو کمپلیشن کی طرف لے کے جایا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جناب. میں اپنے دوستوں کی گفتگو سے مکمل اتفاق کرتا ہوں اور انہی کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں آپ کے سوال کے جواب میں. مگر اس بات یہ ہے کہ ایک محاورہ ہے, ایک شعر کی ایک لائن ہے, شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. نو ڈاؤٹ, بالکل. اور تو یہ شہادت ہے, اس نے ایرانی قوم کو ایک نئی زندگی دی ہے, ایک نئی ڈائریکشن دی ہے, ایک کلیرٹی دی ہے. دشمن کو پہچاننا, دشمن کی چال کو پہچاننا, دشمن کے مقابلے کے لیے قوم کو کھڑا کرنا, یہ شہید کی سب سے بڑی کنٹریبیوشن ہے. اور میرا خیال ہے کہ خامنئی صاحب اس امتحان میں بڑی کامیابی کے ساتھ سرخرو ہوئے. اب ایک ہے دفاعی اعتبار سے طاقت کا توازن, اور ایک جذبہ ہے, اور ایک وار آف ٹیمپرمنٹ ہے. ایران کے پاس جذبہ بھی ہے, وار آف ٹیمپرمنٹ بھی ہے, اور جہاں تک اکوپمنٹ کی بات ہے, ہو سکتا ہے کہ ایران کے پاس اتنا زیادہ اکوپمنٹ, اتنا زبردست اکوپمنٹ نہ ہو, مگر اتنا اسلحہ ضرور ہے, اتنی ٹیکنالوجی ضرور ہے جس نے اسرائیل کی نیندوں کو حرام کیا ہوا ہے. اتنی طاقت ایران رکھتا ہے کہ وہ گریٹر اسرائیل کی راہ میں آج بھی سب سے بڑی اور تنہا رکاوٹ بنا ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ ایران کے بیلسٹک میزائلز کی جو رینج ہے اس کو کم کرنے کا مطالبہ سر فہرست تھا مذاکرات میں. ایک طرف تو ایران کو کہا گیا کہ آپ اپنا نیوکلیئر پروگرام ختم کر دیں, یورینیم کی افسردگی کو ختم کر دیں, جو یورینیم آپ نے تیار کیا ہے اس کو آپ منتقل کر دیں, پھر آپ ملیشیا کی سپورٹ ختم کر دیں, اور اس میں جو چوتھی بڑی امپورٹنٹ شرط تھی وہ میزائلز کی رینج تھی. تو اس کا مطلب یہ ہوا, اور ہم نے پریکٹیکل دیکھا ہے کہ تہران سے ایران سے میزائل اڑتے تھے اور تل ابیب کے دل میں جا کے گرتے تھے, اور مکمل طور پر ایکسپوز تھا. یہاں پر ایک بات ضرور ہمیں سمجھنی ہے کہ جہاں پہ وار آف ٹیکنالوجی ہے وہیں پہ وار آف کمیونیکیشن بھی ہے. یہاں پر اس ایک ایڈوانٹیج ہے, جو ویسٹرن میڈیا ہے وہ تعصب کا شکار ہے, ان کی جو رپورٹنگ ہے وہ ایک بائسڈ رپورٹنگ ہے. ہمیں ابھی تک اسرائیل کے جو انٹرنل کی انڈیپینڈنٹ فری رپورٹنگ نہیں مل رہی, ہمیں کنٹرولڈ انفارمیشن مل رہی ہے. ماضی کی نسبت ہم یہ جانتے ہیں کہ ایران نے ناکو چنے چھپا دیے تھے, اور ایک مس کیلکولیشن تھی. اس مرتبہ بھی امریکہ اور اسرائیل ایک بند گلی میں چلے گئے ہیں. مثال کے طور پہ انہوں نے خامنئی صاحب کو شہید کر دیا. خامنئی صاحب تو اس مزاحمت کی تحریک کا سمبل ہے, وہ اس نظام کا چہرہ ہے, لیکن نظام ابھی تک موجود ہے, وہ برقرار ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا اگلا پلان کیا ہے, روڈ میپ کیا ہے, کہ آپ کیسے بدلیں گے. کیا آپ میں اتنی طاقت ہے کہ آپ آن گراؤنڈ ایران کے اندر زمین پر اترے, آپ اتر کر دیکھیں آپ افغانستان سے بری طرح مار کھائیں گے. یہ نہ عراق ہے نہ افغانستان ہے, یہ ایران ایک ڈفرنٹ مشن ہے. اب یہاں پر آپ مثالیں کیا دے رہے ہیں کہ وینیزویلا کے پریزیڈنٹ کی, کہ جس طرح ہم نے وینیزویلا کے پریزیڈنٹ کو اغوا کر کے لے گئے, اس طریقے سے ہم ایرانی پریزیڈنٹ کو بھی اغوا کر لیں گے اور کسی پپٹ کو لا کے بتا دیں گے. آپ نے خامنئی صاحب کو شہید کرنے کے بعد پوری دنیا نے دیکھا ہے کہیں جشن نہیں منایا گیا, کہیں سیلیبریشن موڈ نہیں ہے, لوگ نہیں نکلے سڑکوں کے اوپر, لوگ نکلے ہیں خامنئی صاحب کی حمایت میں, ان کے سوگ میں, ان کی شہادت میں, ان کے پیچھے کھڑی ہے ایرانی عوام. اور یہاں پر جو سب سے بڑی ایک لوز بال ہوئی ہے جس میں ہم ٹریپ ہو گئے ہیں کہ ایرانیوں اور عربوں کو لڑایا جا رہا ہے. پوائنٹ آ گیا عبد الرحمان صاحب. میں کچھ اپڈیٹ دے دوں کیونکہ ساتھ ساتھ اپڈیٹس بھی میں دیتا جاؤں ناظرین کو, کیونکہ الجزیرہ سے ابھی تک رپورٹس آ رہی ہیں کہ کرنل صاحب اگر آپ کو بتاؤں تو اس وقت جو اسرائیلی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے ایک براڈ جو ہے وہ حملوں کا آغاز کر دیا ہے ٹورڈز تہران,
ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آج کی جو حملے کیے گئے ہیں ایران کی جانب سے، اس میں اسٹریٹ آف ہرمز کی جو ہے وہ بہت ساری ویڈیوز اب آ رہی ہیں. الجزیرہ بھی دکھا رہا ہے، ڈفرینٹ بین الاقوامی جریدے بتا رہے ہیں کہ وہاں پر جو چھوٹے بڑے بحری جہاز تھے جنہوں کو کہا گیا تھا کہ وہاں سے نہ گزریں، ان کو نشانہ بنایا گیا ہے، جس کی اب ویڈیوز آنا سٹارٹ ہو گئی ہیں. کرنل صاحب میرا سوال سمپل سا ہے، جیسے عبد الرحمان صاحب نے بھی کہا کہ وار آف ٹیکنالوجی کی بات کی، جہاں ہمیں جو ہے وہ اس قسم کی ہمیں ایکسیس ٹو جو ہے وہ انفارمیشن مل نہیں پا رہی رائٹ ناؤ، جس طریقے سے آپ نے سائبر اٹیکس پاکستان پہ بھی دیکھے، نیوز چینلز پہ ہوئے. تو ایک تو یہ سارا سینیریو، دوسری جانب جو مس کیلکولیشن کی بات کی جا رہی ہے. مجھے ایک سمپل سی چیز بتائیں، کیا ایران پہ جو حملہ ہوا ہے، کیا وہ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے کیا مس کیلکولیشن تھی؟ اور دوسرا، اگر مس کیلکولیشن تھی تو اس کو کیا فیس کرنا پڑے گا ریپرکشنز؟ اور اس کے ساتھ ایڈیشن ٹو دا کوسچن کہ اگر جو بیسس پہ نشانہ بنا رہا ہے ایران، اگر وہ بیسس ختم ہو جاتی ہیں فار انسٹنس سپوز، تو جیوگرافکلی دیکھیں تو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ یا ایران کا تو بہت زیادہ فاصلہ ہے. تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں، پھر کیا اسرائیل اکیلا حماس، حزب اللہ، ایران سے لڑنے کے پھر وہ اہلیت رکھتا ہے؟ دیکھیے، جہاں تک تعلق ہے ایران کی ملٹری پاور کا، وہ تو میں کہوں گا کہ زبردست ملٹری پاور ہے ان کی، انٹیکٹ ہے سب کچھ. ان کے بیسمنٹ میں اتنے جدید میزائل ہیں کہ جو امریکہ سوچ بھی نہیں سکتا، جس کی وجہ میں کہتا تھا کہ اگر امریکن کو CIA کو رپورٹ ہوگی کہ میزائل ٹیکنالوجی میں ایران کتنا آگے نکل گیا، اور یورینیم ٹپڈ ہے. میں ایک اور چیز عرض کروں، یورینیم ٹپڈ ہے. یہ نہ سمجھیں کہ یہ وہ عام قسم کے میزائل ہیں، وہ لیٹسٹ میزائل ہیں. دوسرا، ڈرون کی ٹیکنالوجی میں انہوں نے انڈیجنسلی ڈرون بنانے شروع کیے ہوئے ہیں کئی سالوں سے، اور ان کی ڈرون ٹیکنالوجی دنیا کی ون آف دی بیسٹ ہے. رشین نے ان سے لی اور یوکرین کو اڑا کے رکھ دیا ان ڈرون سے. ان کے ڈرون ہر لیول پہ، ہر سپیڈ سے، ہر سطح پہ، حتیٰ کہ ویپن کیریئر بھی ہیں. تو یہ اور وہ رکیں گے نہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کے جو ڈرون آ رہے ہیں وہ ان کو امریکن ٹیکنالوجی گرا دے. جہاں تک انہوں نے گرانا ہے اس کی ایک ٹیکنالوجی وہ لے آئے ہیں. وہ اتنے سارے کٹھے بھیجتے ہیں، اسکیم کر کے بھیجتے ہیں کہ وہ ان کے جتنی بھی سسٹم ہے ان کو بلاک کرنے والے یا گرانے والے، وہ پہلا ہلا مار کے تو اتنے گروا لیتے ہیں. اسی سپیڈ میں پیچھے ساتھ ان کے زیادہ فلائٹ پہ دوسرے جا رہے ہوتے ہیں اور وہ سیدھے جا کے لگتے ہیں، اسپیسیفک لوکیشن کے اوپر لگتے ہیں. ابھی تک ان کی جو کہنا چاہیے ہٹنگ کیپیبلٹی ہے وہ ایکسیلنٹ ہے. وہ ایکسیلنٹ ہے، اور اسی وجہ سے ان کو وہ اپنا بیری بیرا وڈرا کرنا پڑا. تیسری چیز یہ کہ ان کی مس کیلکولیشن کا پوچھ رہا تھا، اس کے ذرا بتائیں مجھے، کیا یہ ان کی مس کیلکولیشن تھی؟ یہ مس کیلکولیشن تھی جی. اس میں ایک اور چیز جو میں عرض کر دوں جو ان کو امریکہ نے اسیس نہیں کی، چائنا ایئر کرافٹ کیریئر کو ڈبونے کے لیے بہت آگے جا چکا ہوا ہے. انہوں نے وہ میزائل انوینٹ کر لیے ہوئے ہیں جو کہ پانی کی سطح کے ساتھ جیسے کشتی چلتی ہے اس طریقے سے وہ جاتے ہیں. وہ نہ تو ریڈار کے اس کو روک سکتا ہے یا ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے، نہ وہ نیچے ہیں کہ سب مرینے ان کو ٹارپیڈو کر سکیں. وہ میزائل ابھی تک موسٹ سکسیسفل ہے. انہوں نے ابھی تک لیے ہوئے ہیں، چلائے نہیں ہیں. جس دن وہ میزائل باہر آ گئے تو میرا خیال ہے کہ امریکہ کو نہ صرف مڈل ایسٹ سے دنیا سے ہی، دنیا کے نقشے سے ہی نیچے جاتا. کس طریقے سے رشیا بیک کریں گے، جیسے آپ بات کر رہے ہیں میزائلز وغیرہ کی. اب ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہے، پھر بریک کے بعد مزید اس پہ گفتگو کریں گے اور جانیں گے کہ رشیا اور چائنا کس طریقے سے سپورٹ کریں گے اور اپ کمنگ پاکستان کا اس پہ کیا اسٹانس ہوگا. چھوٹی سی بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. ول بی رائٹ بیک انشاءاللہ.